جی بھائی مجھے آپ یہ بتائیے کہ اس جو ہینڈ پمپ ہے یہ اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ یہ جو ہے نا کافی جو ہے نا ہمارے گھر کے کام بھی جو ہے نا اس پانی سے جو ہے نا مسئلے بھی اس کا مسئلہ حل ہو جائیں گے, تاکہ جو عورتوں کو بار بار جو ہے نا اس پانی کے لیے گھومنا پڑتا ہے یہاں وہاں, تو وہ بھی جو ہے نا کافی جو ہے نا یہاں پر سہولت ہو جائے گی کہ ہم لوگ کو کہیں جو ہے نا دور نہیں جانا ہے, پورے محلے کی جو عورتیں ہیں نا یہاں سے بھرنے کے لیے آئیں گے, کہیں اور جانے کی تکلیف بھی نہیں ہوگی, باقی پینے کا پانی ہے وہ تو کہیں سے آسانی سے بھر لیں گے. ٹھیک ہے, بہرحال جو ہے نا آپ کی مہربانی جو یہ پانی آپ نے نل کا لگوایا اچھا یہ نہیں تھا تو آپ لوگ پانی باہر سے لے کر آیا کرتے تھے, بہت دور سے لے کر وہ بھی خرید کر سمندر کا پانی دور جانا پڑتا تھا یہاں سے دور جانا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ سب کی بھی رائے یہی ہے بھائی, آپ کی بھی یہی رائے, چلیں یار بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس وقت میں موجود ہوں بابا جزیرہ آئی لینڈ ہے یہ, اور کیماڑی سے 25-30 منٹ کی مسافت پر سمندر پہ ہم یہاں پہ پہنچے ہیں گزرتے ہوئے, اور باقی یہ کہ یہ جو پمپ ہم نے لگایا گیا اس سے انشاءاللہ 35 سے 40 ہینڈ پمپ جو گھر ہیں وہ اس سے فیضیاب ہوں گے اور مختلف ضروریات کے لیے پانی کام آئے گا, تو اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیں تاکہ اسی طرح کی رکھی گئے کام ہم انشاءاللہ جاری و ساری رکھ سکیں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بتاتے ہوئے بہت زیادہ خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ پاکستان کونسل آف یوتھ اس وقت سب سے پہلے آ گئی ہے اس حوالے سے کہ یہاں پہ سب سے پہلا ہینڈ پمپ جو ہے وہ یہاں لگایا گیا. ابھی جنہوں نے اس کو بنایا گیا, جس نے لگایا وہ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم نے پہلی مرتبہ اس جزیرے پہ اس طرح کے ہینڈ پمپ لگایا. الحمدللہ ابھی کی یعنی کہ دن میں دوسرا ہینڈ پمپ انوگریٹ کیا ہے. یہاں پانی نہیں ہے, میں نے پیچھے بھی بتایا کہ یار یہاں پہ ڈرمس میں آتا ہے, پیسوں میں لوگ لیتے ہیں نارمل استعمال کے لیے بھی, کیونکہ پانی ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, کافی دور سے پینے پلانے کا یہ لوگ خریدتے ہیں, باقی نارمل استعمال کے لیے بھی یہ جزیرے کے سے پار مطلب جا کے سمندر پہ وہاں سے خریدتے ہیں. تو الحمدللہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی ہے, تاکہ اللہ بھی ہمارے لیے آسانی پیدا کرے. ہینڈ پمپ نمبر 87 کا انوگریشن ہو چکا ہے, اور دعا یہ کہ اللہ ہمیں اسی طرح سے مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس وقت میں بابا جزیرہ میں موجود ہوں اور ایک ریکویسٹ آئی ہوئی ہے. آپ یہ پوائنٹ دیکھ سکتے ہیں, ایک ڈرم رکھا ہوا ہے اور یہ سمندر کا پانی اس میں تھوڑا بہت, اس سے یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس سے یہ لوگ اس کو جمع کر کے وضو کرتے ہیں. یہاں سب مسلمان ہیں, نماز پڑھتے ہیں, دعا کرتے ہیں. یہاں پہ پانی نہیں ہے, ڈرم آپ دیکھ رہے ہیں, بڑی مشکل میں لوگ ہیں یار. یقین نہیں آ رہا کہ ایک جزیرہ ہے, جزیرے میں موجود ہوں اور پانی کی ان کو بڑی نیڈ ہے, پریشانی ہے, خرید خرید کے لے کر آتے ہیں. تو اگر کوئی بھائی یہاں پہ ہینڈ پمپ لگوانا چاہے تو بسم اللہ میں حاضر خدمت ہوں, اور کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ خود بھی انوگریٹ کروں. تو بہت شکریہ, السلام علیکم. یہ ہر 3-4 دن بعد, یہ ہفتے میں 15 دن بھی لگ جاتے ہیں, پانی آتا ہے کیماڑی سے اور یہاں پہ ڈرم سے سپلائی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہاں پہ 150 روپیز کے حساب سے ایک ڈرم دیا جاتا ہے, اس سے نارمل کی ضروریات پوری کرتے ہیں بابا جزیرہ والے. تو یہ بہت دقت والا معاملہ ہے, آسان نہیں ہے, اسی وجہ سے ہم آئے ہیں کہ یار کچھ نہ کچھ سہولت ہم اپنے پاس سے لوگوں کو فراہم کر سکیں, تاکہ اللہ بھی ہمارے لیے کام آسان کر سکے. بہت شکریہ. پہنچاتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما, یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا, یا اللہ ان کی مشکلات کو دور فرما. امین. یا اللہ جن بھائی نے بھی اس کے لیے تعاون کیا, یا اللہ سب کی باتیں قبول و منظور فرما دے, یا اللہ ان کی کوششوں کو قبول و منظور فرما, یا اللہ جنت میں اللہ خام عطا فرما. امین. یا اللہ ہم سب کی پریشانی کو دور فرما. امین. یا اللہ ہمارے وقت میں برکت عطا فرما, تیرے کاموں کے لیے ہم نے وقت نکالا, یا اللہ ہمارے کاموں میں وقت برکت عطا فرما, تاکہ ہم مزید اس طرح سے دیکھیے کام کر سکیں. امین. یا اللہ مزید سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.
رحیم بھائیوں میں بابا جزیرہ میں موجود ہوں. یہ ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کا ذرائع جو ایک بندہ اپنے گھر کو سروائیو کرنے کے لیے پانی اس ڈرم میں لے کر آتا ہے. آپ خود تصور کیجئے اگر آپ کو یہ مشکل ہو اس طرح سے لے کر آئے پانی, اذیت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ تو بھائیوں سپورٹ کیجئے. السلام علیکم بھائیو. کسی کو اگر معلوم کرنا ہو نا بابا جزیرہ میں پانی کیسے پہنچتا ہے, کیسے پہنچتا ہے, اس میں پانی فل ہوتا ہے یا مطلب کلواڑی سے آتا ہے یہاں پہ اور پھر یہاں سے سپلائی ہوتا ہے, بابا جزیرہ والوں کو بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بتاتے ہوئے بہت زیادہ خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ پاکستان کونسل آف یوتھ اس وقت سب سے پہلے آ گئی ہے اس حوالے سے کہ یہاں پہ سب سے پہلا ہینڈ پمپ جو ہے وہ یہاں لگایا گیا. ابھی جنہوں نے اس کو بنایا گیا, جس نے لگایا وہ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم نے پہلی مرتبہ اس جزیرے پہ اس طرح کے ہینڈ پمپ لگائے. الحمدللہ ابھی کی یعنی کہ دن میں دوسرا ہینڈ پمپ انوگریٹ کیا ہے. یہاں پانی نہیں ہے, میں نے پیچھے بھی بتایا کہ یار یہاں پہ ڈرمس میں آتا ہے, پیسوں میں لوگ لیتے ہیں نارمل استعمال کے لیے بھی, کیونکہ پانی ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, کافی دور سے پینے پلانے کا یہ لوگ خریدتے ہیں, باقی نارمل استعمال کے لیے بھی یہ جزیرے کے پاس مطلب جا کے سمندر پہ وہاں سے خریدتے ہیں. تو الحمدللہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی ہے تاکہ اللہ بھی ہمارے لیے آسانی پیدا کرے. ہینڈ پمپ نمبر 87 کا انوگریشن ہو چکا ہے اور دعا یہ ہے کہ اللہ ہمیں اسی طرح سے مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عبدالحمید محمد موسیٰ خان سے لطف السلام کو پہنچاتے ہیں, اللہ سے قبول و منظور فرما. یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا. یا اللہ ان کی مشکلات کو دور فرما. امین. یا اللہ جن بھائیوں نے بھی اس کے لیے تعاون کیا, یا اللہ سب کی باتیں قبول و منظور فرما دے. یا اللہ ان کی کوششوں کو قبول و منظور فرما. یا اللہ جنت میں اللہ خام عطا فرما. امین. یا اللہ ہم سب کی پریشانی کو دور فرما. امین. یا اللہ ہمارے وقت میں برکت عطا فرما. تیرے ہی کاموں کے لیے ہم نے وقت نکالا, یا اللہ ہمارے کاموں میں وقت برکت عطا فرما تاکہ ہم مزید اسی طرح سے نیکی کام کر سکیں. امین. یا اللہ مزید توفیق عطا فرما جو ساتھ ملا تاکہ اور زیادہ سے زیادہ کام کریں. ببرکتین اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی برحمۃ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم وسلم علیہ. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین. بعد لا الہ الا اللہ. یہ تو سب خالی ہیں. اچھا خالی کر دی, پانی آ گیا تھا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت بابا جزیرہ میں موجود ہوں. ابھی پیچھے ڈرم سے دیکھ رہے ہیں نا, یہ ہر 3-4 دن بعد, یہ ہفتے میں 15 دن بھی لگ جاتے ہیں, پانی آتا ہے کلواڑی سے اور یہاں پہ ڈرم سے سپلائی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہاں پہ 150 روپیز کے حساب سے ایک ڈرم دیا جاتا ہے. اس سے نارمل کی ضروریات پوری کرتے ہیں بابا جزیرہ والے. تو یہ بہت دقت والا معاملہ ہے, آسان نہیں ہے.
اسی وجہ سے ہم آئے کہ یار کچھ نہ کچھ سہولت ہم اپنے پاس سے لوگوں کو فراہم کر سکیں تاکہ اللہ بھی ہمارے لیے کام آسان کر سکے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت میں موجود ہوں بابا جزیرہ آئی لینڈ ہے یہ, اور کیماڑی سے 25-30 منٹ کی مسافت پر سمندر پہ ہم یہاں پہ پہنچے ہیں گزرتے ہوئے. اور باقی یہ کہ یہ جو پمپ ہم نے لگایا گیا اس سے انشاءاللہ 35 سے 40 ہینڈ پمپ جو گھر ہیں وہ اس سے فیض یاب ہوں گے اور مختلف ضروریات کے لیے پانی کام آئے گا. تو اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیں تاکہ اسی طرح کی دیکھیے گا کام ہم انشاءاللہ جاری و ساری رکھ سکیں. بہت شکریہ. جی 20-30 سیکنڈ کے نا